लाड़काना के करीब गांव मस्ती खान चांडियों के रहने वाली मसमात नजीरा खातून चांडियों, इस्लाम खातून, रोजीना खातून, जमीरा खातून, हदायतुल्लाह और बच्चों ने मिलकर बाअसर वडेरे और न्यू डेरो डीएसपी एसएचओ के नाजायज ज्यादतियों के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा करते हुए सख्त नारेबाजी की। इस मौके पर मुतासिर औरतों ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि बाअसर मोहम्मद अली पत्तो, खुदाबख्श पत्तो ने हमारी जरी जमीन पर कब्जा किया है। ये इत्तला हमने हद के पुलिस स्टेशन पर दी। पुलिस बाअसरन शख्स से मिली हुई है। औरतों ने मजीद कहा, हम मुतालबा करते हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, सेशन कोर्ट और निगरान वजीर आला सिंध, आईजी सिंध, डीआईजी लाड़काना, एसएसपी लाड़काना और आला अदारों को कि हमारी ज़मीन का कब्जा माफिया से कब्जा छुड़वाकर हमें अपनी ज़मीन दिलाने में हमारी मदद करें। हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, वरना दूसरी सूरत हम सख्त से सख्त एहतजाज करेंगे। सिंध पुलिस के 36 साला सर्विस मुकम्मल होने पर सब इंस्पेक्टर की अलविदा तकरीब। कराची जिला कुरंगी पुलिस थाना जमान टाउन में तैनात सब इंस्पेक्टर अमानत फिरोज की महकमा सिंध पुलिस की 36 साला सर्विस मुकम्मल होने पर एक पुरवकार अलविदा तकरीब का एहतताम किया गया। तकरीब में एसएसपी जिला कुरंगी ऑपरेशन हसन सरदार नियाजी, एसएसपी इन्वेस्टिगेशन कुरंगी तनवीरुल हसन ने शिरकत की। एसएचओ जमान टाउन जमीर खाड़ो और डीएसपी कुरंगी हसन रजा ने एसएसपी कुरंगी का इस्तकबाल किया। फूल निछावर किए गए। तकरीब में समाजी अदारों से ताल्लुक रखने वाले अफराद और दीगर अफसरान व अहलकार मौजूद थे। समाजी शख्सियात की जानिब से एसएसपी हसन सरदार और एसएसपी तनवीरुल हसन को सिंध की सकाफत अजरक टोपी के तहफ़्फ़ुज़ात से नवाजा गया। एसएसपी जिला कुरंगी हसन सरदार ने सिंध पुलिस से रिटायर होने वाले सब इंस्पेक्टर अमानत फिरोज की अलविदाई तकरीब के बेहतरीन इंतजामात पर एसएचओ और जमान टाउन जमीर खाड़ो और हेड महरर की काविशों को सराहा। एसएसपी कुरंगी ने कहा, सब इंस्पेक्टर अमानत फिरोज ने अपनी जिंदगी के 36 साल महकमा पुलिस को दिए। इस तरह की तकरीब का इनकाद होना जरूरी है ताकि महकमा पुलिस से रिटायर होने वाले ऑफिसर या अहलकार की हौसला अफजाई के लिए ये एक बेहतरीन अमल है। एसएसपी हसन सरदार ने कहा, आज ऑपरेशन और इन्वेस्टिगेशन पुलिस एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं। सब डिविजनल ऑपरेशन और इन्वेस्टिगेशन पुलिस, एसआईओज और एसएचओज भी इसी तरह साथ मिलकर बेहतरीन तरीके से काम करना चाहिए। तकरीब के बाद सब इंस्पेक्टर अमानत फिरोज को सरकारी प्रोटोकॉल में पुलिस मोबाइलों के हमरा थाने से अलविदा किया गया। भटाई कॉलोनी कुरंगी क्रॉसिंग की बाजार वाली गलियों से अल खिदमत के रजाकारों ने फलस्तीन के मजलूम मुसलमानों के लिए फंड जमा किया। भटाई के कारोबारी हजरात ने भरपूर ताउन किया और साथ ही साथ ये यकीन दहानी भी करवाई कि मुश्किल के इस घड़ी में हम अपने फलस्तीन के मुसलमानों के साथ हैं। आखिर में नाजिम जमात इस्लामी वार्ड नंबर 3 अहमद शाह ने तमाम कारकुनान व नायब नाजिम वार्ड नंबर 2 हमाद बट का शुक्रिया अदा किया और दुआएं दी। तमाम साथियों को अल्लाह पाक मजीद इस्तकामत नसीब फरमाए। अल्लाह की रजा के लिए आपके इन काविशों को कबूल व मंजूर फरमाए। शहरियों ने मीडिया को बताया कि फलस्तीन भाइयों के लिए दिन रात फंड अल खिदमत अदारा मदद कर रहा है। कुरंगी जिले थाना जमान टाउन पुलिस का स्ट्रीट क्रिमिनल से फायरिंग का तबादला। एसएसपी कुरंगी, एक डाकू जख्मी हालत में साथी समेत गिरफ्तार। डाकू कुरंगी नंबर 1 मेहरुन्निसा अस्पताल के करीब शहरी से लूटमार कर रहे थे। गश्त पर मामूर पुलिस को देखते ही डाकुओं ने फरार होने के लिए फायरिंग शुरू कर दी। गिरफ्तार डाकुओं से असलहा, 2 पिस्टल और छीने हुए 3 मोबाइल फोन बरामद। एसएसपी हसन सरदार, गिरफ्तार डाकुओं की शिनाख्त जख्मी फारूक हुसैन और जुहेब के नाम से हुई। गिरफ्तार डाकुओं का साबका क्रिमिनल रिकॉर्ड भी हासिल किया जा रहा है। गिरफ्तार जख्मी डाकू को इलाज मुआवजे के लिए अस्पताल साथी को थाने मुंतकिल किया जा रहा। ढोरोनारों में एचएम अदील कुंभार की क़ियादत में एक और कदम। वर्ल्ड सोशल वर्क GBHS ढोरोनारों में सफाई का आगाज किया गया। उस सिलसिले में स्कूल टीचर्स मुफ्ती इम्तियाज राजड़, मोहम्मद अली महर, आबिद अली राजपूत, जावेद राजपूत, अनीस राजपूत, वकास राजपूत, रेहान अली महर, अयाज अली और दीगर तमाम स्टाफ के साथ सफाई मुहिम का आगाज किया। एचएम अदील कुंभार की काविशों से गवर्नमेंट हाई सेकेंडरी स्कूल अपने आप को हर यूनिट या कोई भी मुमलिकत पाकिस्तान के हक में और मफाद में है। बहादुरी के साथ हर प्रोग्रामों को बखूबी सर अंजाम देते हैं। आज मोरखा 5 नवंबर रोज इतवार को चेयरमैन म्यूनसिपल कमेटी टंडवादम चाचा गुलाम मुर्तजा जुनेजो, म्यूनसिपल कमेटी टंडवादम एडमिनिस्ट्रेशन के अहकामात पर शहर टंडवादम के कचरा कुंडियों से कचरा उठाया जा रहा है। शहर के नालों की सफाई सुथराई करवाई जा रही है, जिसकी निगरानी चीफ CSI हमीद बलोच, CSI तनवीर राजहाटी कर रहे हैं। मलीर यूसी 7 पे चेयरमैन और वाइस चेयरमैन की इलेक्शन का सिलसिला जारी।
اس موقع پر پیپلز پارٹی کے چیئرمین امیدوار سلمان عبداللہ مراد اور وائس چیئرمین امیدوار سلیم میمن نے میمن گوٹ کی مختلف پولنگ اسٹیشن کا وزٹ کیا۔ ہاشم خاص خیلی گوٹ میں پولنگ اسٹیشن کا وزٹ کیا۔ ووٹر اپنا ووٹ کاسٹنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ اس موقع پر سیکورٹی انتظامات انتہائی سخت کیے گئے ہیں۔ اس الیکشن کا نتیجہ آنے کے بعد ہی پتہ لگے گا کس کی جیت اور کس کی ہار ہوگی۔ لاڑکانہ کی پولیس کے افسوسناک کارنامے۔ لاڑکانہ ولید تھانے کی پولیس کچے کے روایتی کے ڈاکوؤں کے کام کرنے لگی۔ عورتوں اور معصوم بچوں کو اغوا کرنے والوں میں لاڑکانہ ولید پولیس کے اہلکار اور ڈی ایس پی ملوث نکلے۔ کارنامہ عوام کے سامنے آ گیا۔ اپنے ہی ایس ایس پی لاڑکانہ کو خوش کرنے کے لیے غریب و مسکین لوگوں کو رات کے اندھیرے میں اغوا کر کے لاکھوں روپے وصول کرنے کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ لاڑکانہ کی انتظامیہ نے اپنی آنکھوں پر کالی پٹیاں باندھ لی ہیں۔ غریبوں سے انصاف نہ ہو سکا۔ وارڈ نمبر 15 ٹنڈوادہ میں کونسلر حاجی صلاح الدین انصاری کے انتقال پر خالی ہونے والی نشست پر ضمن الیکشن میں وارڈ نمبر 15 سے پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار اشرف انصاری 828 ووٹ لیے۔ جے ڈی اے کے امیدوار نے 75 ووٹ لیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار بھاری اکثریت سے کامیاب ہو گئے۔ الیکشن جیتنے کے بعد شہر ٹنڈوادہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے ریلی نکالی۔ شہر میں جشن کی صورتحال ہو گئی۔ ریلی کی صدارت پاکستان پیپلز پارٹی کی سینیٹر ملک امام الدین شوقین، میونسپل کمیٹی ٹنڈوادہ کے چیئرمین چاچا غلام مرتضیٰ جنیجو، وائس چیئرمین ملک ذوالفقار، کونسلر ملک ذوالفقار روشن، غلام محمد میمن، حاجی عبدالرحمان انصاری، انور عباس، راؤ عبدالحق، رانا غلام محمد انصاری، برادری کا چیئرمین ارشاد انصاری، وارڈ کے تمام برادریوں کے نمائندے اور پارٹی کارکن نے شرکت کی۔ کورنگی میں رکشہ مافیا کا راج برقرار۔ کورنگی 5 نمبر سے لے کر الیاس گوٹ تک بغیر کسی روڈ پر منٹ غیر قانونی اڈے قائم۔ فی رکشہ 100 روپے سے لے کر 400 تک بھتہ وصول کیا جاتا ہے۔ 9 سیٹر رکشہ پر سپریم کورٹ نے پابندی عائد کر دی تھی۔ قانون کی دھجیاں اڑانے والے رکشے مافیا والوں نے 9 سیٹر رکشے سرعام روڈوں پر چلانے لگے۔ کورنگی الیاس گوٹ کے رہواسیوں کا احتجاج، نگران حکومت اور دیگر اعلیٰ حکام سے قانونی کارروائی کروانے کا مطالبہ۔ کورنگی میں رکشہ مافیا والوں نے علاقہ مکینوں کا جینا حرام کر دیا۔ کورنگی 5 نمبر سے لے کر الیاس گوٹ تک رکشہ مافیا کا راج برقرار۔ رکشہ چلانے والے اکثر کم عمر کے بچے نظر آتے رہے۔ کم عمر بچوں کے پاس نہ تو اپنا CNAC شناختی کارڈ ہے اور نہ ہی ڈرائیونگ لائسنس کا کارڈ۔ روڈوں پر ایکسیڈنٹ کا ہونا روز کا معمول بن گیا۔ رکشہ مافیا والوں کے خلاف الیاس گوٹ کے رہواسیوں نے کورنگی صحافیوں کے آفس میں پہنچ کر احتجاج کرتے ہوئے حسن بلوچ، محمد شہزاد، ارباب بلوچ نے کہا، ان رکشہ مافیا والوں کے خلاف DIG ٹریفک، SSP ٹریفک اور متعلقہ ٹریفک تھانے والوں کو درخواستیں بھی دے چکے ہیں۔ علاقہ سے غیر قانونی اڈے ختم کروائے جائیں، لیکن افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ یہاں کے متعلقہ ٹریفک پولیس علاقہ کے بااثر شخصیتوں کی سرپرستی حاصل ہے، جن کو گھر بیٹھ کر بھتہ دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان رکشہ مافیا والوں کے خلاف کوئی کارروائی کرنے کو تیار نہیں۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ نے بھی پابندی عائد کر دی تھی 9 سیٹر رکشے پر، لیکن وہ رکشہ سرعام چل رہے پولیس کی سرپرستی میں، جبکہ کورنگی 5 نمبر سے لے کر الیاس گوٹ تک غیر قانونی اڈے ہونے کی وجہ سے ہر آئے دن ڈکیتیاں، ایکسیڈنٹ، لڑائی جھگڑے، فساد ہونے کی وجہ سے علاقہ واسیوں کا جینا حرام ہو گیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ صبح کے وقت میں رکشہ مافیا والے آنے جانے والے روڈوں پر لمبی قطار لگا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے صبح کے ٹائم اسکول کے بچے اور پرائیویٹ آفس میں کام کرنے والی عوام کو سخت مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ مزید صبح کے وقت دکانداروں حضرات اور دیگر لوگوں کو گھنٹوں تک کھڑا ہونا پڑتا ہے، اور تو اور ایمرجنسی کی صورت میں ایمبولینس کو بھی جگہ نہیں دی جاتی۔ ایسے حالات دیکھتے ہوئے پرزور اپیل کرتے ہیں نگران حکومت، IG سندھ، DIG ٹریفک، ضلع کورنگی انتظامیہ، ضلع ملیر کی انتظامیہ کو ان رکشہ مافیا والوں کے خلاف فوری ایکشن لیا جائے، تاکہ مزید بڑھتی ہوئی بدامنی سے شہریوں کو بچایا جا سکے، پرسکون شہریوں کو رہنے کا حق دیا جائے۔ دوسری جانب ان مافیا والوں کے خلاف ایکشن نہیں لیا گیا تو مجبوراً الیاس گوٹ کی عوام روڈوں پر نکل آئے گی اور پرامن احتجاج مظاہرہ شروع کر دے گی۔ گمبٹ میں فلسطینی عوام پر اسرائیلی جارحیت کے خلاف فلسطینی یکجہتی کونسل کی جانب سے گمبٹ پھول باغ سے پریس کلب تک ریلی نکال کر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ خبر کے مطابق گمبٹ میں فلسطینی عوام پر اسرائیل کے ظلم اور بربریت کے خلاف فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے گمبٹ کے شہریوں کی جانب سے ریلی نکال کر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ ریلی میں شرکا علامہ ذوالفقار، سید سرکار حسین شاہ، زوار محمد اسماعیل جنیجو اور دیگروں نے اس موقع پر دھوم ٹی وی نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ PTC 75 سالوں سے فلسطینی عوام پر ظلم اور بربریت جاری ہے۔
مگر افسوس کی بات ہے کہ انسانی حقوق کے ادارے خاموش تماشا والا کردار ادا کر رہے ہیں۔ عالم اسلام اور اقوام متحدہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ مظلوم فلسطینی عوام پر جو ظلم کیا جا رہا ہے اسے فوری طور بند کیا جائے۔ ڈسٹرکٹ کرنگی پریس کلب کی زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش، قبضہ مافیا کی سرپرستی میں ڈی سی آفس ملوث، جبکہ کورٹ میں سول کیس 1455/2023 زیر سماعت ہے اور اس لیے آرڈر ہوا ہے۔ آئندہ سماعت 12/11 کو ہوگی۔ تصدیق کرنے پر پتہ چلا ہے کہ دانش نامی شخص جو کہ اتوار بازار میں زر تعمیر فٹ بال گراؤنڈ کا ٹھیکیدار ہے، ملوث ہے۔ اس کے پیچھے ڈی سی آفس کی چند کالی بھیڑیں اس کی سرپرستی کر رہی ہیں۔ علاقہ پولیس فوری طور پر قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی کرنے والے کام کو بند کرے۔ بانی و صدر ڈسٹرکٹ کرنگی پریس کلب ایم اے رستم قادری میڈیا کو بتایا کہ دانش نامی شخص جو کہ اتوار بازار میں زر تعمیر فٹ بال گراؤنڈ کا ٹھیکیدار ہے، ملوث ہے۔ اس کے پیچھے ڈی سی آفس کے چند کالی بھیڑیں اس کی سرپرستی کر رہی ہیں۔ علاقہ پولیس فوری طور پر قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی کرنے والے کام کو بند کرے۔